آئیے یہ غزل کے کچھ شعر آپ کی خدمت میں حاضر کرتی ہوں. ارشاد. وقت کی بھیڑ میں ہرگز نہیں کھونے دوں گی. وقت کی بھیڑ میں ہرگز نہیں کھونے دوں گی. وقت کی بھیڑ میں ہرگز نہیں کھونے دوں گی. میں تجھے اور کسی کا نہیں ہونے دوں گی. کیا بات ہے. اور تو نے چھینی ہے میری آنکھوں سے میری نیندیں. تو نے چھینی ہے میری آنکھوں سے میری نیندیں. میں بھی اب چین سے تجھ کو نہیں سونے دوں. اور شیلش جی یہ شعر بھی سنیے گا. ارشاد. کہ تو مجھے بھول گیا ہے تو کوئی بات نہیں. تو مجھے بھول گیا ہے تو کوئی بات نہیں. تجھ کو اوروں کے خیالوں میں نہ کھونے دوں گی. کیا بات ہے. اور ماں کے حوالے سے یہ مقطع آپ تک پہنچاتی ہوں, سنیے گا. ارشاد. کہ پھول کو رکھوں گی سینے سے لگا کر نکہت. پھول کو رکھوں گی سینے سے لگا کر نکہت. میں اسے کانٹوں کے بستر پہ نہ سونے دوں گی. میں اسے کانٹوں کے بستر پہ نہ سونے دوں گی. واہ واہ واہ, بہت بڑھیا, بہت اچھا. شریف, تم رو رہے ہو بیٹھ کے. بھائی, یہ جو دھمکی دے رہی ہیں کہ یہ نہیں کرنے دوں گی, وہ نہیں کرنے دوں گی, دھمکی تھوڑی سی آتی, پیار سے بھی تو بات کی جاتی ہے. کم سے کم پیار کی بات کرو, ہمیں پیار چاہیے. جی بالکل, مگر ایک بات آپ کو بتا دوں شریف جی, آپ جتنے شریف ہیں اتنے لگتے نہیں ہیں. تو میں گیت آپ کو سناتی ہوں, شاید اس میں پیار کی بات کچھ آپ کو لگے. شکریہ, ساتھ دیجیے گا میرا. کہ میں ایک کلی پیاری سی, میں گلشن کی ہریالی, تو ایک ہر جائی بھورا پھرتا ہے ڈالی ڈالی, تیری رگ رگ میں عیاری. میں لڑکی بولی بھالی, میرا لہجہ خوشبو جیسا, تیری بات بات میں گالی. میں ساحل تو مجدھار, ارے رے بابا نا بابا, میں تجھ کو سکھاؤں پیار, ارے رے بابا نا بابا. اور سنیے گا, آپ کو پیار کی بات اور بتاتی ہوں, آپ کے خرافات گنوانے کی کوشش کرتی ہوں اس گیت میں. کہ تیری ہر نا انصافی رہتی ہے میری نظر میں, ماتھے پہ شکن ہو تیرے تو درد ہو میرے سر میں, بدلے ہیں کتنے ساتھی تو نے اس ایک سفر میں. تو گھومے دنیا بھر میں, میں قید رہوں تیرے گھر میں. کیا بات ہے. میں پڑھنے جا رہی ہوں اس کو تشبیہ کہتے ہیں. اس میں ایک عورت سے مراد ایک گائے کو دی گئی ہے اور مرد سے مراد ایک چیتے کو دی گئی ہے. تو میں پڑھتی ہوں یہ بند بھی, سنیے گا. کہ تو ایک شکاری چیتا, میں سیدھی سچی گائے, تو عیب کرے دنیا سے اور مجھ کو عیب لگائے. میرے پاؤں میں ہے جو گھنگرو, تو نے ہی مجھے پہنائے, بادوں سے مجھے بہلائے, تو جھوٹی قسمیں کھائے. اور اس کا انتیم بندی پڑھتی ہوں. کیا ساتھ ہے تیرا میرا, تو شام ہے میں ہوں سویرا, میں گھر پہ رہا
थी, हर शाख पे तेरा बसेरा, और मुझ पर ये पाबंदी, मैं नाम जपूं बस तेरा। क्या बात है, तू चाहे बीवी अचार, अरे हे बाबा ना बाबा, मैं तुझको सिखाऊं प्यार, अरे हे बाबा ना बाबा। आप तो बोल दीजिए वाह वाह, क्या बात है, वाह वाह, क्या बात है।